Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. I am Noman Ijaz. This is my first video on my YouTube channel. Please subscribe my channel and share this video. सबसे पहले मेरे जो फ़लस्तीनी भाई हैं उनके साथ जो जुल्म हो रहा है, सबसे पहले मैं इसकी सख्त अल्फाजों में मज़म्मत करता हूँ, स्ट्रॉन्गली कंडेम करता हूँ। और जिन भी कंट्रीज ने फ़लस्तीन के इशू को इशू माना है, मैं उनसे भी ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप भी इसराइल की प्रोडक्ट को बाइकआउट करें। ना सिर्फ बाइकआउट करें, जो भी कंट्रीज इनको सपोर्ट करें आप उनकी प्रोडक्ट को भी बाइकआउट करें। क्यों? जैसे कि आपने देखा कि मैकडोनल्ड को $7 बिलियन का लॉस हुआ है बाइकआउट की वजह से। अभी ऐसा ही बाइकआउट जैसे कि आपने रिसेंटली एप्पल, फॉर एग्जांपल एप्पल ने जैसे $34.5 मिलियन फंडेड किया है इसराइल को जंग के लिए, वार के लिए। तो ये एप्पल की 40% जो इनकी मार्केट होती है, ये मार्केटिंग होती है, ये हमारी मुस्लिम कंट्रीज पे डिपेंड करती है। हम इनके सबसे बड़े बायर हैं। तो मैं अपने जो मुस्लिम भाई हैं, अगर आप ये इस अमाउंट को कन्वर्ट करें तो इसको 10,000 करोड़ से भी ज़्यादा बनता है। मैं अपने मुसलमान भाइयों से रिक्वेस्ट करता हूँ कि जैसे आपने मैकडोनल्ड और KFC वगैरह जितनी भी प्रोडक्ट्स हैं इसराइल की, वैसे ही आपने इसका एप्पल का बाइकआउट करना है। जैसे मैं अपने बड़े बड़े जो इन्फ्लुएंसर्स भाई हैं, एप्पल की मार्केटिंग स्ट्रेटेजी यही होती है कि वो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स जो टिकटॉक यूट्यूबर बड़े बड़े होते हैं, उनको ये मोबाइल गिफ्ट करते हैं, फिर वो इनके लिए मार्केटिंग करते हैं। जैसे कि वो मोबाइल वगैरह अपना शो करते हैं, तो उसके थ्रू लोगों में क्यूरियोसिटी आती है वो खरीदने की, फिर लोग जाके उसको खरीदते हैं। मैं अपने जो बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स भाई हैं, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप भी जैसे एक आम मुस्लिम कंट्रीज जैसे बाइकआउट कर रही हैं, वैसे ही मैं जो भी कंट्री जिनमें फ़लस्तीन के इशू को इशू माने, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप भी ऐसे बाइकआउट करें। और जो सोशल मीडिया के इन्फ्लुएंसर्स भाई हैं, उनसे भी मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा कि आप भी वैसा ही बाइकआउट करेंगे जैसा हम सब बाइकआउट करेंगे इंशाअल्लाह ताला। आप यकीन करें, आप सोचें, एक इंसान के ऊपर कुत्ता भौंके तो उसकी रूह कांप उठती है। उस माँ का सोचिए जिसके ऊपर पूरी रात कुत्ते छोड़े गए। उस भाई का सोचिए जिसे एक डिजीज है, डाउन सिंड्रोम, उसे उसके खानदान वालों को घर से बाहर निकाल दिया जाता है और उसको एक जंगली कुत्ते के सामने फेंक दिया जाता है। इससे बड़ा जुल्म क्या होगा? आप उन खवातीन का सोचिए जिन्हें उनके खुद के जनरल आमिर ने अमेरिका में ब्रीफिंग करते हुए, इसराइल के जनरल आमिर ने अमेरिका अथॉरिटी को ब्रीफिंग करते हुए ये बताया कि हाँ, हम फलस्तीनी खवातीन का पहले उनके साथ ज्यादती करते हैं, फिर उन्हें कत्ल कर देते हैं। उनके खुद के जनरल आमिर ने ये इस बात को माना। तो इससे भाई इससे बड़ा मुझे बताओ जुल्म क्या हो सकता है? इनका एक ही आप उनका सोचिए, उनका जो बारूदी इमदाद इस्तेमाल किए, 40,000 टन से भी ज्यादा उन्होंने बारूद इस्तेमाल किए वार में, इसराइल ने फलस्तीन के खिलाफ। अब ये कहाँ से आता है? ये हमारी इन्हीं प्रोडक्ट को हम जो बायर हैं, जो भी इनके जो 40% हम जो बायर मुस्लिम कंट्री से, उनसे मैं बिल्कुल रिक्वेस्ट करूंगा वो तो 100% ही इनका बाइकआउट करें। और जो कंट्रीज, अदर कंट्रीज भी जिन्होंने इस बात को इश्यू को माना है, जैसे कि साउथ अफ्रीका ने माना है। साउथ अफ्रीका ने इंटरनेशनल कोर्ट में भी जाके इस चीज को विन किया है कि इसराइल फलस्तीन इस जंग को रोका जाए, इसको स्टॉप किया जाए। तो बल्कि वो इस चीज को विन भी कर चुके हैं, उन्होंने मिलियंस ऑफ डॉलर लगा के इस चीज को विन किया है। और जो साउथ अफ्रीका की जो नेल्सन मंडेला साहब थे, उन्होंने ये बोला था कि जब उनका मुल्क आजाद हुआ था तो फलस्तीन जब तक आजाद नहीं होता तब तक हमारी आजादी इनकम्प्लीट है। तो मैं सबसे पहले यही चाहूंगा कि आप लोग इनका सबसे बेहतरीन बाइकआउट करें, दुनिया देखे बाइकआउट को। अब मैं अपनी वीडियो की तरफ बढ़ता हूँ कि क्यों कहा जाता है कि इसराइल की बात के पीछे अरबियों का हाथ है। ये वक्त स्टार्ट होता है पहली जंग अजीम से, जब पूरी दुनिया में पहली जंग अजीम का स्टार्टिंग होती है। वो ओटोमन एम्पायर ब्रिटिश का डट के मुकाबला कर रहा था। ब्रिटिश ने इस चीज को ऑब्जर्व किया, अगर हमें सल्तनत उस्मानिया को किसी भी तरीके से डिफेट करना है, हराना है, तो हमें ऐसे लोग चाहिए जो सल्तनत के अंदर से सपोर्ट कर रहे हैं। तो ब्रिटिश ने एक डेडिकेशन भेजी थॉमस एडवर्ड लॉरेंस को, जिसे लॉरेंस ऑफ अरेबिया भी कहा जाता है। इस डेडिकेशन में इन्होंने किंग हुसैन के पास भेजा। किंग हुसैन के सामने इन्होंने अपनी डेडिकेशन रखी कि अगर आप हमारा जंग में इस जंग में आप हमारा साथ देते हैं तो हम आपको इसके बदले आपको एक आजाद मुल्क, इंडिपेंडेंट मुल्क आपका बना कर देंगे। किंग हुसैन को ये बात कन्विंस कर लेती अपने मुसलमान भाई के खिलाफ लड़ने के लिए।
پھر عربی قبیلے اور برٹش نے بہت سے حملے کیے سلطنت عثمانیہ پر، مگر ان کا سب سے خونخوار اور سب سے ڈینجرس حملہ حجاز ریلوے پہ تھا، جس میں انہوں نے کسی کو بھی قیدی نہیں بنایا، سب کو مار ڈالا۔ ایٹ دا اینڈ اوٹومن امپائر کے اوپر بوجھ پڑنے لگا اور برٹش اس جنگ کو ون کر جاتی ہے۔ سب سے پہلے جو انہوں نے عربی قبیلوں کے ساتھ جو انہوں نے پرومس کیا ہوتا ہے کہ ہم آپ کو ایک انڈیپینڈنٹ ملک بنا کے دیں گے، فی الحال تو وہ اس کو سائڈ پہ رکھتے ہیں۔ سب سے پہلے وہ مڈل ایسٹ کے ایسے ٹکڑے کرتے ہیں کہ یہاں پہ ہمیشہ کانفلکٹ رہے، یہاں پہ ہمیشہ ایک مسلمان دوسرے مسلمان بھائی کے خلاف ہمیشہ تلوار لے کر کھڑا رہے، یہاں پہ ہمیشہ ٹرمائل بنا رہے۔ اس کے موقع پر بننے والے ملک سیریا، ایران، عراق، لبنان وغیرہ۔ اب جو جن عربی قبیلوں نے برٹش کا ساتھ دیا تھا، انہیں اس بغاوت پہ، انہیں اس دھوکے کی بنیاد پر انہیں سعودی عرب کا شہزادہ بنا دیا گیا۔ اب اسی دوران برٹش نے یہود جوس کے ساتھ بھی ایک ڈیکلیریشن کی ہوئی تھی کہ اگر ہم یہ جنگ ون کرتے ہیں تو ہم آپ کو بھی آپ کا ایک آزاد ملک بنا کر دیں گے، تو جسے بیلفور ڈکلیریشن کہتے ہیں، جس میں یہ ہے کہ یہودیوں نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ ہم آپ کو ایک آپ کی آزاد انڈیپینڈنٹ آپ کو ایک کنٹری بنا کر دیں گے۔ پھر یہ وقت آتا ہے دوسری جنگ عظیم کا، جب پوری یورپ میں یہودیوں کا ہولوکاسٹ چل رہا ہوتا ہے۔ پھر یہودی آہستہ آہستہ کر کر فلسطین کی زمین پر آتے ہیں، فلسطین کے علاقے کو ایک سائڈ پہ لگاتے ہیں اور ان کی زمینوں پر آ کے قبضہ کر لیتے ہیں۔ اگر آپ اس پورے معاملے کو آبزرو کریں، آپ سوچیں کاش اگر کچھ چند سال پہلے ہمارے مسلمان بھائی اپنے مسلمان بھائیوں کا ساتھ دیتے تھے تو آج مڈل ایسٹ پہ مسلمانوں کی حکومت ہوتی۔ انا فتحنا لک فتحا مبینا، بے شک آج نہیں تو کل، 70 سال بعد ہم نہیں بولیں گے مسجد الاقصی ہماری ہے، بیت المقدس ہمارا ہے۔ ہاں مسلمان کمزور ہیں، دنیا کے چوکچون میں غرق ہو گئے ہیں، دنیا کی غفلت میں ہیں، لیکن یاد رکھیں آج بھی ہمیں لاکھوں کی فوج نہیں، صرف ایک صلاح الدین ایوبی کی ضرورت ہے۔ اب میں نے صلاح الدین ایوبی کا نام دیا تو صلاح الدین ایوبی کا بھی زمین سے ایک بہت ہی گہرا ڈیپ ریلیشن ہے۔ سلطان علاؤ الدین ایوبی سے کسی نے کوشچن کیا سلطان آپ کو ہنستے ہوئے نہیں کبھی دیکھا گیا؟ سلطان نے تاریخی جواب دیا، سلطان نے کہا کہ وہ کچھ جہاں سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج پر گئے، وہ زمین جس کو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فتح کیا، وہ زمین دشمنوں کے پاس ہے تو میں کیسے ہنس سکتا ہوں؟ سلطان عبد الحمید نے بھی اس کے اوپر جب ایک جوز آیا اس کے پاس، اس نے مطالبہ کیا کہ ہمیں فلسطین کی زمین دی جائے، تو انہوں نے کہا کہ میں فلسطین کی زمین سے تمہیں مٹھی بھر ریت بھی اٹھانے کی اجازت نہیں دوں گا۔ میں یہ نہیں کہتا کہ ابھی جو کانفلکٹ ہے اس پہ مسلمانوں نے، میں بول رہا ہوں مسلمانوں نے ساتھ نہیں دیا، میں بول رہا ہوں جیسا ساتھ دینا چاہیے تھا نا، جیسے ہماری پاپولیشن ہے 1.9 بلین، اگر آپ یوز کی پاپولیشن دیکھیں تو 1.5 کروڑ کے لگ بھگ ہے، ہم ان سے 100 ٹائمس ہماری پاپولیشن بڑھی ہے، تو ویسا ہماری طرف سے ویسا ان کو سپورٹ نہیں کیا گیا فلسطین کو۔ جیسے کہ آپ نے، میں بھی نام لے لیتا ہوں آپ کے سامنے، کچھ نام چھوٹ بھی سکتے ہیں مگر جو فیمسلی میرے سامنے نام آئے ہیں وہ آپ کے سامنے، ہمارے جو پاکستان میں سینیٹر مشتاق صاحب جنہوں نے فلسطین کے لیے بہت آواز اٹھائی، ان کو سپورٹ بھی کیا اور ان کو میڈیسن وغیرہ بھی پہنچائی، انہیں پانی وغیرہ کی سہولتیں بھی ان کو بچائی۔ اور پریزیڈنٹ جو ایران کے ہیں، ایران کے پریزیڈنٹ ابراہیم رئیسی صاحب، انہوں نے بھی اسرائیل کے اوپر ایک حملہ کیا جس کے بعد وہ شہید بھی ہو گئے۔ جو ایسے ہیلی کاپٹر بیل 212، ایسا ہیلی کاپٹر جس کا ایک انجن بند ہوتا ہے دوسرے انجن پہ آٹومیٹک سٹارٹ ہو جاتا ہے، ایسا ہیلی کاپٹر جس کو کریٹیکل سچویشن کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، ایسا ہیلی کاپٹر جو ایک ہیلی کاپٹر 9 سے 10,000 فٹ بلندی پہ جاتا ہے وہ اس سے ڈبل کی بلندی طے کرتا ہے، تو ایسا ہیلی کاپٹر کریش کر جاتا ہے، باقی جو عام سے 2 ہیلی کاپٹر ہوتے ہیں وہ گزر جاتے ہیں، تو اس کے پیچھے بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ اسرائیل کی انوالومنٹ ہو سکتی ہے۔ تو اس میں نماز کی زبانی ہے جو اسماعیل ہانیہ صاحب، انہوں نے بھی، وہ بھی ابھی ریسنٹلی ایران میں آئے تھے تو وہ بھی شہید ہو گئے۔ مطلب لوگوں نے سپورٹ کیا ہے مگر جیسا سپورٹ کرنا چاہیے تھا ویسا سپورٹ نہیں کیا تھا۔ اسرائیل اور فلسطین کی جو کانفلکٹ ہے اس میں
تو ہماری آواز کیوں نہیں سن رہا؟ وہ اس لیے نہیں سن رہا، ہمارا پروٹیسٹ ہے 5 سے 10 منٹ کا پروٹیسٹ ہونا چاہیے، 20 سال کا، 25 سال کا۔ پہلے آپ ترقی کریں، آپ کا ملک ترقی کریں، پھر آپ کی پوری اسلامک امت ترقی کریں۔ اب مجھے ایسی بات ہے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک بات یاد آ جاتی ہے، وہ جب اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں تو وہ اچانک صحابہ کو بولتے ہیں کہ اے میرے صحابہ، مسلمانوں پر ایک ایسا وقت آئے گا کہ جیسے بھوکے دسترخوان کی طرف دیکھتے ہیں۔ صحابہ پریشان، کیا اس دن ہم 313 سے بھی کم رہ جائیں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، اس دن تمہاری تعداد بہت ہوگی، مگر تمہاری حیثیت اس جھاگ سی، جیسے پانی کے اوپر ایک جھاگ سی ہوگی جو پانی کے اوپر بہتے ہوئے پانی کے اوپر ہوتا ہے۔ ہم نے دیکھ لیا، ہم 1.9 بلین کی پاپولیشن رکھتے ہیں، اور وہی ہمارے اوپوننٹ اسرائیلی جوئش، وہ اگر آپ ان کی پاپولیشن دیکھیں تو 1.5 کروڑ، 1.6 لگا لیں، 1.5 کروڑ کے لگ بھگ، ان سے ہم 100 ٹائمس بگڑ ہیں۔ تو ہماری پاپولیشن ایک بہت بڑا وہ ہے، وہ اس لیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہمارے اندر، ہماری امت کے اندر ایک بیماری پیدا ہو جائے گی، وہ ہے دنیا۔ تو واقعی ہم نے دیکھ لیا کہ ہمارے اندر واقعی دنیا کی بیماری پیدا ہوگی، اس لیے ہمارا ملک ترقی نہیں کر پا رہا، اس لیے ہم نہیں ترقی کر پا رہے، اس لیے ہم دنیا میں بٹے ہوئے ہیں، ہم اسلام کی طرف نہیں، ہمیں اسلام سے ویسی اٹیچمنٹ نہیں ہے جیسے ہمیں ہونی چاہیے۔ تو میں اپنے مسلمان بھائیوں سے چاہوں گا